बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रेहाम खान की किताब के हवाले से बहुत से ऐसे वाक़यात हैं जो कि लोगों के जहनों में थरथरी मचाए हुए हैं और लोग समझते हैं कि शायद इन वाक़यात को लोगों के सामने पब्लिश करना भी कोई ऐसी अहमकाना औरत ही कर सकती है जिसको ये अक्ल नहीं है कि मैं कैसी बात कैसे अफराद के सामने कर रही हूँ। रेहाम खान ने अपनी किताब में खुलकर हर उस मौजू पर गुफ्तगू की है जिस पर गुफ्तगू करना किसी भी महज़िब या किसी भी तहजीब से मुत्तसिल मुआशरे के लिए एक अजीबो गरीब बात है। रेहाम खान ने अपनी किताब के अंदर बेशतर जगहों पर ऐसी ऐसी दलाइल दिए हैं और ऐसी ऐसी अजीबो गरीब बातें की हैं जिनको कभी कभार तो सुनकर लगता है कि वो मन घड़त हैं। जैसे कि वो ये कहती हैं कि जब मैं छोटी बच्ची थी तो हमारे साथ वालों के घर बहुत से ऐसे कैरेट्स आया करते थे जिनमें कॉन्डम्स के कार्टन्स मौजूद होते थे। जब ये कार्टन्स आते थे तो मैं इनको ओपन करती और इनके अंदर से कॉन्डम्स को निकालती और यूँ समझती कि शायद ये गुब्बारे हैं और इनको फुला कर बड़े कर दिया करती थी। ये बात किस हद तक दुरुस्त है ये हम आपको मुख्तलिफ वाक़यात की रोशनी में आज की इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल द इन्फॉर्मेटिक्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी नीचे दी गई लिंक बार में मौजूद सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर वहीं पर मौजूद बेल आइकन यानी घंटी के निशान को दबाकर आने वाली वीडियोज़ की अपडेट्स को ऑन कर लीजिए। नाज़रीन, रेहाम खान के जब ये लीबिया में रहा करते थे, ये इनके वालिदैन और इनके बड़ी बहन और छोटा भाई, इनका ये 3 बहन भाई थे, तो उस दौरान की ये बात है कि इनके साथ वाला जो बराबर वाला घर था उसमें एक हिंदू फैमिली रहा करती थी और उस हिंदू फैमिली में माँ बाप दोनों डॉक्टर्स थे, जबकि उनके घर में एक आया भी हुआ करती थी और उसके आगे 2 बेटे थे। ये जो 2 बेटे हैं ये रेहाम खान के साथ अक्सर घूमा फिरा करते थे और रेहाम के साथ ये घूमते फिरते के अलावा इकट्ठे खाना वाना भी खाया करते थे। ये बच्चे जब बहुत छोटे थे तो ये आपस में दोस्त थे, यानी कि वो 2 हिंदू लड़के और रेहाम खान। इन्हीं की गली के अंदर एक और, यानी कि गली से मुराद ये है कि इनकी वो लॉबी जिस फ्लैट पर ये रहा करते थे उस फ्लैट की लॉबी के अंदर एक घर ऐसा था जहाँ पर एक शख्स का कारोबार था मेडिसिन का और उसके घर अमूमन पाकिस्तान और दीगर ममालिक से इंपोर्ट होकर आने वाली मेडिसिन्स और कॉन्डम्स के कार्टन आया करते थे। जब ये कॉन्डम्स के कार्टन्स उसके घर के बाहर पड़े होते तो कई दफ़ा वो वाले पीसेस जिनको वो रिजेक्ट कर दिया करते, जो एक्सपायर हुआ करते थे, उनको वो बाहर ही फेंक दिया करता था अपनी डस्टबिन के अंदर। रेहाम चूँकि छोटी बच्ची थी तो जब ये उन कार्टन्स के अंदर मड़े हुए उन कॉन्डम्स को उठाकर उसके शॉपर को खोलकर देखती तो उसे लगता कि शायद ये कोई गुब्बारा है और फिर ये अपने दोस्तों के साथ मिलकर उसे फुलाकर बड़ा किया करती थी। ये तो बात हो गई बचपन की, लेकिन इस बात को उन्होंने अपनी किताब के अंदर बाकायदा कोट किया है और कोट करके वो ये बताना चाहती है कि मेरी ज़िंदगी के अंदर ऐसी अजीबोगरीब हरकतें अक्सर व बेशतर होती रहती थी। नाज़रीन, रेहाम खान ने किसी भी हवाले से ज़िंदगी का कोई भी पहलू ऐसा नहीं छोड़ा जिसके अंदर उसने कोई बुरी या गंदी या फहश बात ना की हो। इसकी फहश बातों का अंदाज़ा आप इस बात से लगाइए कि किताब जब शुरू होती है तो उसके बिल्कुल शुरू वाले चैप्टर्स में ये तहरीर किया गया है कि इसका पहला खावन जो इसका फर्स्ट कज़न भी था, एजाज़ उल हक, जो कि लंदन के अंदर एक बड़े हस्पताल के अंदर सर्जन था, जब वो इसके कमरे में आया करता तो इसका मुबाशरत का या सेक्स का मूड नहीं हुआ करता था। लेकिन जैसे ही वो कमरे में दाखिल होता तो वो आते ही इसके ऊपर चढ़ाई कर देता और ये कहती है कि मेरा उसके साथ मुबाशरत का दिल बिल्कुल नहीं करता था क्योंकि सेक्चुअली वो एक कमज़ोर आदमी था और वो बहुत एग्रेसिव था, यानी कि वो गुस्से वाला सेक्स करता था, उसको तमीज़ से या प्यार से सेक्स करना ही नहीं आता था। और जब वो मेरे साथ मुबाशरत कर रहा होता तो मुझे यूँ महसूस होता कि गोया मैं कोई ऐसी औरत हूँ जिसकी रूह तक सुन हो चुकी है और मेरे अंदर या बाहर एक लोहा हो रहा है और उस लोहे के अंदर और बाहर होने से उस शख्स को तो सुकून हो रहा है, मगर मुझे ना तो उलझन हो रही है और ना ही सुकून हो रहा है, बल्कि एक ऐसी हालत है जिसको मैं किसी के सामने बयान नहीं कर सकती। एक ऐसी नाकाबिले यकीन हालत, एक ऐसी नाकाबिले बयान हालत जिसको किसी के सामने अगर बताया भी जाए तो कैसे बताया जाए कि ये क्या हो रहा है। इसी तरीके से ये कहती हैं कि जब मैं कभी इमरान खान के कमरे में अचानक चली जाती तो मैं देखती कि अक्सर व बेशतर इमरान खान टेलीविज़न स्क्रीन पर अपने DVD प्लेयर की मदद से कोई ना कोई हम जिन्स परस्ती की वीडियो देख रहे होते, जिसे उर्फ़ आम में गे वीडियोस कहा जाता है। और उनके नज़दीक इमरान खान अमुर्द पसंद थे और वो हम जिन्स परस्त होने के साथ साथ अपनी पार्टी के चंद बुनियादी लोग जिनमें हमजा अली अब्बासी और मुराद सईद शामिल हैं उनके साथ हम बिस्तरी भी किया करते थे। लेकिन ये बात मैं ख़ुद अपनी आंखों से तो कभी नहीं देखी, मुझे सिर्फ़ और सिर्फ वीडियोस तक का पता था कि ये वीडियोस यहाँ पे देखी जाती हैं और इन वीडियोस के ऊपर तबसरे भी किए जाते हैं, हंसा जाता है, खुश हुआ जाता है। लेकिन
ڈیپ ڈاؤن یعنی کہ اندر اس ویڈیو کے کیا ہے اور پس منظر کیا چل رہا ہے، اس حوالے سے میں زیادہ چیزیں نہیں جانتی تھی، یہ ریحام خان کا کہنا ہے۔ بہت سی باتیں ایسی ہیں ناظرین جن کو کرنا شاید عجیب و غریب لگے، اور ایسا بھی محسوس ہو سکتا ہے کہ اگر آپ حقیقی زندگی میں کسی بھی حوالے سے کسی منظرنامے پر یہ دیکھیں کہ عمران خان ایک ایسا انسان ہے جو کہ امر پسند ہے، تو ایک دم ہمارے معاشرے میں سے ہمارا عقیدہ اس کے اوپر سے اٹھ جاتا ہے۔ اور اگر ریحام خان ایسی باتیں بھی کرے اپنی کتاب کے اندر کہ میں بچپن کے اندر نادانی کے اندر ایسے غبارے جو ہیں ان کو سمجھ کے، یعنی کہ کانڈمز کو سمجھ کے کہ یہ غبارے ہیں، ان کو پھلایا کرتی تھی، تو پھر ایسی عورت کی کتاب کی اتھینٹسٹی پہ سوالیہ نشان تو اٹھتے ہی ہیں۔ ناظرین کچھ اور باتیں بھی ہیں جو کہ آپ تک ہم نے پہنچانی ہیں، وہ یہ کہ یہ کسی چھوٹے خاندان سے نہیں ہے، بلکہ اس کا تعلق جو ہے وہ کیس کے خاندان سے ہے، جس کو سمجھا جاتا ہے کہ پشتونوں کا وہ ڈائریکٹ جو ہے وہ باپ ہے، اور پشتونوں کا باپ ہونے کے ساتھ ساتھ وہ ملک عرب سے اسلام کو سب سے پہلے وہی لے کر آیا تھا، خیبر پختونخوا اور افغانستان کے بارڈر پر انہوں نے اپنا قبیلہ آباد کیا تھا، اور ان کے خاندان سے ہے۔ لیکن چونکہ یہ زیادہ تر اپنی زندگی کا عرصہ بیرون ممالک رہی ہے اور ویسٹ میں ہی رہی ہے، تو اس طرح کا ہی اس کا دماغ بھی ہو گیا ہے، ذہن بھی ہو گیا ہے، اور یہ اسی طرح کی باتیں کر رہی ہیں، اور ان کے نزدیک اس طریقے کی اخلاق سے گری ہوئی باتیں ماں سوائے تھوڑی دیر کے فن، چل اور سکون کے اور کچھ نہیں ہے، یہ کسی اہمیت کی حامل ہی نہیں ہے۔ ان کو لگتا ہے کہ یہ ساری زندگی صرف اور صرف ایک شغل ہے، ایک میلہ ہے، اور اس کی کوئی بنیادی حقیقت نہیں ہے، جبکہ حقیقی زندگی ناظرین اس سے بہت مختلف ہوتی ہے۔ انسانوں کے بہت سے ایسے مسائل ہوتے ہیں جنہیں دوسرے انسان نہیں سمجھ سکتے ہیں، ایکسپلین کر سکتے ہیں، بول سکتے ہیں، اور ان کے اوپر کوئی نہ کوئی ایک فائنل ورڈکٹ دیا جا سکتا ہے۔ مگر زندگی اتنی آسان نہیں ہے، لوگوں کو بعض دفعہ اپنی چیزیں لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہوئے کئی ایسی چیزیں بھی کرنی پڑ جاتی ہیں جو کہ نہایت تہذیب سے گری ہوئی ہوتی ہیں، اور ان کے اوپر کھل کر بات بھی نہیں ہو سکتی۔ ناظرین یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جو کہ ہم لوگوں کو اکثر درپیش رہتا ہے۔ ہم تاریخ کے مختلف حوالوں پر اگر نظر ڈالیں اور تاریخ پر دیکھا جائے، تاریخ پر غور کیا جائے، تو ہمیں اندازہ ہوگا کہ بہت سے معاملات ایسے ہوئے ہیں تاریخ میں جب لوگوں نے اپنے آپ کو سستے داموں بیچ کر سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے نیلام کیا، اور اس کا نتیجہ کچھ خاص بہتر نہیں نکلا۔ ریحام خان کی کتاب میں اس چیز کا بھی ذکر ہے کہ عمران خان جو کہ پاکستان کے ابھرتے ہوئے لیڈر ہیں، ان کے مختلف عورتوں کے ساتھ مباشراتی تعلقات رہے، اور عمران خان کبھی بھی کانڈم کا استعمال نہیں کرتے تھے، کیونکہ ان کو یہ لگتا تھا کہ اگر کانڈم استعمال کیا جائے گا تو سیکس کی لذت جو ہے وہ کم ہو جائے گی، اور یہی وجہ ہے کہ کئی دفعہ وہ کسی عورت کے ساتھ جب مباشرت کرتے، ہم بستری کرتے، تو اس کے نتیجے میں ان کا جو مواد ہے وہ اس عورت کے اندر ہی رہ جاتا، اور وہ عورت پریگننٹ ہو جاتی، حاملہ ہو جاتی۔ لیکن اسے اس چیز کی بھی ٹینشن نہیں تھی، کیونکہ اگر کوئی عورت حاملہ ہوتی تو پارٹی کے 2 سے 3 افراد ایسے ہیں جن کی اسپیشل یہ ڈیوٹی تھی کہ انہوں نے اس عورت کا حمل گروانا ہے، جس میں وہ بعض دفعہ حمزہ علی عباسی کا نام بھی لیتی تھیں، اور آف دا ریکارڈ یہ باتیں بھی ہیں کہ انہوں نے نام لیا ہے مراد سعید کا، جہانگیر خان ترین کا، اور لندن میں موجود ان کے زلفی بخاری کا نام بھی لیا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کا اسپیسیفکلی یہ کام تھا کہ وہ عورتیں جن کو عمران خان پریگننٹ کر دیتے ہیں، حاملہ کر دیتے ہیں، ان عورتوں کو جو ہے وہ ان کا حمل گرانا ان کی ڈیوٹی تھی۔ وہ روز جب عمران خان پاکستان کرکٹ ٹیم کے لیے کھیلا کرتے تھے، ان دنوں میں ان کے گھر کے اندر پارٹیز روزانہ کی بنیاد پر ہوا کرتی تھیں، اور ان پارٹیز کے اندر ایک اسپیشل کام یہ ہوتا تھا کہ دارو اور شراب، وائن، ووڈکا، یہ سب کچھ چلتا تھا، جس کے ساتھ ساتھ ہیروئن، پاؤڈر اور یہ ساری چیزیں بھی راتوں کو چلا کرتی تھیں۔ اور عمران خان نے ایک شرٹ پہنی ہوتی تھی جس شرٹ پہ لکھا ہوتا تھا کہ پلے بوائز پلے ایٹ نائٹ اینڈ ینگ بوائز پلے ایٹ نائٹ، میچور بوائز پلے ایٹ نائٹ، یعنی کہ وہ لڑکے جو کہ اپنے آپ کو کچھ سمجھتے ہیں، توپ سمجھتے ہیں، وہ رات کے وقت ہی ایسی کارروائیاں ڈالتے ہیں جو کہ لوگ دن میں ڈالنے سے گھبراتے ہیں۔ تو وہ شرٹ انہوں نے پہنی ہوتی تھی، اور ان کے ساتھ ان کے سارے عیاش دوست یہ سب اکٹھے ہو کے کوئی نہ کوئی ایسا کام، کوئی نہ کوئی ایسی رنگ رلی مناتے رہتے تھے جس کو دوسروں کے سامنے پیش کرنا غالباً ہمارے لیے تو بہت مشکل ہے، نہ جانے لوگ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں، یہ تو لوگ ہی بہتر بتا سکتے ہیں۔ لیکن ناظرین کسی بھی حوالے سے ان سٹیپس کو پروموٹ نہیں کیا جا سکتا، ان کو کسی حوالے سے سراہا نہیں جا سکتا، اور نہ ان کے اوپر کوئی پازیٹیو ریمارکس دیے جا سکتے ہیں، کیونکہ یہ چیزیں جڑ سے ہی خراب ہیں۔ اور عمران خان تو ویسے بھی اس طریقے کی چیزوں میں انوالو رہے ہیں ہمیشہ سے، لیکن ان کی بیوی جو ہیں، جو ان کی سابقہ جو منکوحہ ہیں جناب ریحام خان صاحبہ،
یہ بھی کسی بھی میدان میں پیچھے نہیں رہیں اور ان کی اپنی زندگی بڑی رنگ رلیوں سے جو ہے وہ مزین ہے. یہ مختلف آرمی آفیسرز کے ساتھ ڈانس کرنے، ان کے ساتھ وقت گزارنا، ان کے ساتھ ان کے تعلقات اب وہ کیسے ہیں یہ تو ہم آپ کو کھل کے نہیں بتا سکتے. لیکن اگر یہ اپنی کتاب میں اس طرح کی چیزیں لکھ سکتی ہیں کہ کانڈم کے غبارے بنایا کرتی تھیں تو پھر یہ کچھ بھی کیا کر سکتی تھیں. ناظرین، انفارمیٹو ویڈیوز کا سلسلہ جاری رہے گا. اپنے چینل انفارمیٹکس کو سبسکرائب کیجئے اور اپڈیٹس کو آن کرنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجئے. اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.